شارو شارو شابش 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 غلقا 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 شابش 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 تو پیارے دوستوں میں اسے لے آیا ہوں آج شکار پر میں نے سوچا اپنے پیارے دوستوں کو بھی اس کا جو ہے نا وزٹ کرواتے ہیں اس کا شکار چیک کریں اور کمنٹ میں لازم بتانا ہے کہ یہ کیسا شکار کھیلتا ہے شیرو شابش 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 غلقا غلقا شابش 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 تو آپ نے پیارے دوستوں دیکھنا ہے کہ یہ کیسا شکار کھیلتا ہے مزے سے کھیلتا ہے کہ نہیں شابش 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 تو پیارے دوستوں کمنٹ میں لازمی بتانا ہے یہ کہ یہ اپنا شکار ڈھونڈ رہا ہے میں نے اسے بٹیر پر لگایا ہوا ہے تو یہ اپنا شکار ڈھونڈ رہا ہے ابھی ڈھونڈ لے گا دیکھتے ہیں آپ پوری ویڈیو واچ کریں دیکھو دوستو اس نے اپنا شکار جو ہے نا بڑی آسانی سے ڈھونڈ لیا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کیسے دیکھو اس نے اپنا شکار ڈھونڈ لیا ہے شابش شیرو شابش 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 شابش